السلام علیکم ناظرین، اگر آج 2 اگست کی بات کریں تو خیبر پختونخوا میں جو سیلابی صورتحال ہے اس کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے۔ اونچے درجے کا جو سیلاب ہے وہ اس وقت بھی جاری ہے۔ 1 اگست کو جو سیلابی صورتحال ہے اس کا سامنا کرنا پڑا تھا، کیونکہ خیبر پختونخوا کے جتنے بلائی اور پہاڑی علاقے ہیں یہاں پر پچھلے 3 دن سے شدید جو بارشیں ہیں وہ جاری ہیں، اور محکمہ موسمیات کی طرف سے آنے والے جو 12 سے 24 گھنٹے، اس کے بعد ایک اور جو تگڑا سسٹم ہے وہ خیبر پختونخوا اور پنجاب کے شمالی علاقوں کو متاثر کرے گا۔ یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں کافی زیادہ جو دکانیں مارکیٹیں ہیں جو بالکل دریا کے کنارے کے اوپر تھی وہ بالکل تباہ ہو چکی ہیں۔ اس کے علاوہ جو باقی بچی ہیں وہ رہنے کے قابل نہیں ہیں۔ بالا کوٹ سے جو نران جانے والا پل تھا وہ بھی پانی میں بہہ چکا ہے، جس کو عارضی پل بنانے کے لیے رات سے تیاریاں جاری تھیں، لیکن ایک اور سیلابی ریلا آیا جس نے جو تھوڑا بہت کام ہو رہا تھا وہ بھی اپنے ساتھ جو ہے وہ بہا کر لے گیا ہے۔ اس وقت جو لوگ نران میں موجود ہیں وہ زمینی راستہ ہے، وہ جو واپس اگر بالا کوٹ کی طرف یا مانسیرے کی طرف نہیں آ سکتے ہیں، ان کے لیے گورنمنٹ اور جو ہے خیبر پختونخوا کی ان کی طرف سے ان کی جو رہائش اور کھانا ہے وہ 50% آف کر دیا گیا ہے۔ لیکن کافی زیادہ تعداد میں جو ہے وہ لوگ اس طرف گئے ہوئے تھے، آپ کو بار بار آگاہ کر رہے تھے کہ خاص طور پر اگست کے مہینے پر کسی اس طرح کی جگہ کا سفر مت کریں، سیر و تفریح کے لیے مت جائیں۔ اگر بات کریں جو لوگ سکردو سے واپس آ رہے ہیں یا نران سے واپس آنا چاہتے ہیں تو وہ چلاس والا جو راستہ ہے، بشام والا، اس کو استعمال کر سکتے ہیں، وہ بھی کافی خطرناک راستہ ہے۔ فی الحال حکومت کی طرف سے جو گورنمنٹ ہے خیبر پختونخوا کی، اس کی طرف سے عارضی پل کی جو تیاریاں ہیں وہ کی جا رہی ہیں، لیکن پچھلے 12 گھنٹے میں بھی ان کے جو پہاڑی علاقے ہیں وہاں پر شدید بارشیں ہوئی ہیں، جس کی وجہ سے جو پانی کی رفتار ہے وہ کم نہیں ہو رہی۔ اگر بات کریں آنے والے دنوں کی تو 7 اگست 2024 تک یہ جو سلسلہ ہے بارشوں کا یہ یہاں پر موجود رہے گا، اور اگر کل بات کریں کل ہفتہ اور اتوار کی روز کی تو یہاں پر شدید بارشیں ہیں اسی جگہ پر، جس کی وجہ سے جو پانی کا لیول ہے اور پانی کی جو رفتار ہے وہ مزید زیادہ ہوگی۔ تو اس لیے جو زمینی راستہ ہے فی الحال یہاں پر جو عارضی پل بنانے کی تیاریاں ہیں اس کو روک دیا گیا ہے کچھ گھنٹوں کے لیے۔ جیسے جیسے کوئی اپڈیٹ آئے گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے جائیں گے۔ اور اس کے ساتھ جو دوسرا اسپیل ہے وہ آج رات سے پاکستان میں اثر انداز ہوگا، جس کے زیر اثر آپ کو بلوچستان، اس کے علاوہ جنوبی پنجاب، شمالی پنجاب، خیبر پختونخوا کے جتنے بلند پہاڑی علاقے ہیں یہاں پر آپ کو شدید بارشیں دیکھنے کو ملیں گی۔ جیسے جیسے بارشوں کی اپڈیٹ آئے گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے جائیں گے۔ اگر بات کریں اب تک کی تو 40 سے زیادہ جو لوگ ہیں وہ اپنی جان کی بازی ہار چکے ہیں، ان میں سے 30 سے زیادہ لوگ صرف خیبر پختونخوا کے ہیں جن کی جان گئی ہے۔ تاہم جیسے جیسے اداروں کی طرف سے اپڈیٹ آئے گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے جائیں گے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ جو نئی اپڈیٹ ہے وہ آپ کو ملتی رہے۔